السلام علیکم. ابھی ہم لوگوں نے آپ کو محبت فقیر کی دکھا رہے ہیں کیونکہ یہ جو سلامی ہے وہ نورانی سے پہلے ان کی سلامی دینا بہت ضروری ہے. تو ہم انشاءاللہ آپ کو ابھی محبت فقیر کا دربار دکھاتے ہیں کیونکہ اس وقت جو صبح کا ٹائم ہے وہاں پر دعا وغیرہ ہوتی ہے, تو انشاءاللہ آپ کو دعا میں بھی شریک کرواتے ہیں ساتھ تاکہ ہم لوگ بھی دعا مانگ لیں اور آپ لوگ بھی, تاکہ انشاءاللہ اوکے. خیال ہے تو بڑا غریب نواز ہے. سبحان اللہ. ایک میں پہلے ادا ہوں
سے تسلیم و رضا والے حقیقت میں خدا ایسا تھا اور وہ تھے خدا والے سبحان اللہ میں ان کی ایوب کی کیا مدد کر سکتا تھا کوئی کہ خود مشکل کشا تھے اور تھے مشکل کشا والے جب کسی نے سرکار امام عالی مقام سے وطن پوچھا آپ نے یوں فرمایا مدینے والے کہلاتے تھے اب ہے کربلا والے سبحان اللہ سیدنا مولانا محمد قابل سلوات پہ سلوات ہم سب پڑھتے ہیں